अस्सलामुअलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। दुनिया में सबसे पहला कत्ल एक भाई ने दूसरे भाई का किया। ये कत्ल किस तरह किया गया? ये वाक़या हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के दो बेटों का है कि क्यों बड़े भाई ने छोटे भाई को कत्ल किया और ज़मीन पर खून को चूसना क्यों हराम कर दिया। आज हम आपको कुरान मजीद की आयत और रिवायत की रोशनी में हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के दो बेटों हाबील और काबील का वाक़या बताएंगे। कुरान मजीद की सूरत अल-माइदा में इरशाद होता है, ए पैगंबर, इन्हें आदम के दो बेटों का हकीकी किस्सा सुना दीजिए। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम का एक बेटा पैदा हुआ जिसका नाम काबील रखा गया। काबील के थोड़े दिनों के बाद दूसरा बेटा पैदा हुआ जिसका नाम हाबील रखा गया। एक रिवायत में है कि काबील के 5 साल बाद हाबील पैदा हुआ था। हाबील में कुदरत ने कुछ ऐसी सलाहियतें दी थीं जो काबील में ना थीं। यह नेक, लायक, फाइक और अताअत वालिदैन में वाहिद था। यह मुत्तकी, परहेजगार और इबादत गुजार था। काबील नज़ी तौर पर इन चीज़ों से दूर रहता था, ना इखलाक समझता था, ना नेकी को अहमियत देता था और ना ही वालिदैन की फरमाबरदारी ज़रूरी समझता था। गर्ज ये कि दोनों फर्जंद पलने और बढ़ने लगे। जब जवान हो गए तो इनके वालिदैन को इनकी शादी की फ़िक्र हुई, तो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने बारगाह खुदावंदी में अपने दोनों बेटों की शादी के बारे में अर्ज़ की। अल्लाह ताला ने इंसान की सूरत में एक जिन्निया औरत को काबील के लिए भेज दिया, जिसका नाम बाज़ रवायत में आमला लिखा गया है और बाज़ में जहानता लिखा गया है। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने काबील की शादी उसके साथ कर दी। वो दोनों अय्याम हयात गुजार रहे थे। अल्लाह ताला ने एक हूर को इंसान की सूरत में हाबील के लिए भेज दिया, जिसका नाम नज़रा था। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने हाबील की शादी उसके साथ कर दी। काबील ने अपनी बीवी के जनिया होने और हाबील की बीवी के हुरिया होने पर महसूस तो किया, लेकिन उसे ज़्यादा अहमियत न दी। उसी दौरान में हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने हाबील की सलाहियतों की रोशनी में हुक्म खुदावंदी से हाबील को अपना जानशीन बनाने का इजहार कर दिया। काबील को जूँ ही ये इरादा मालूम हुआ तो भड़क उठा और गुस्से की हालत में अपने बाप के पास गया और कहने लगा कि आपने ये नाइंसाफ़ी की, मुझे जिनिया औरत दे दी और हाबील को होरिया दी और मुझ पर बड़ा जुल्म किया है कि मेरे बड़े होने के बावजूद मुझे नज़रअंदाज किया गया है और अपना खलीफा हाबील को बनाने का फ़ैसला किया है। इसको मैं किसी सूरत नहीं मानूंगा। फिर बोला, अच्छा ये बताएं, ये सब आपने अपनी तरफ से किए है या खुदा के हुक्म से? हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ये मेरी तरफ से इस चीज़ के होने का सवाल ही पैदा नहीं होता। ये अमर खिलाफत खुदा के हाथ में है, वो जिसे चाहता है अता करता है, मेरा इसमें क्या दखल है। फिर अल्लाह ताला ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की तरफ वही की कि मिरास नबूवत और इनका बंदोबस्त करो और ये चीज़ें हाबील के हवाले कर दो। चुनाचा उन्होंने हाबील को जानशीन बना दिया। जब काबील को इसकी इत्तला मिली तो वो आकर कहने लगा, मैं ज़्यादा हकदार हूँ, और जो छोटा है उसको खलीफा बना दिया। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ए फरजान, मैं इस अमल खिलाफत पर मजबूर हूँ, ये सब अल्लाह ताला के हाथ में है। उसी ने हाबील को मेरा खलीफा बना दिया है, मैंने उसकी तामील की है, इससे ज़्यादा मेरा इस अमल में कोई दखल नहीं है। काबील ने कहा, ये सब कहने की बातें हैं, मैं तो इसको नहीं मानूंगा। मुझे मालूम है आप उसे बहुत ज़्यादा चाहते हो, मेरी तरफ आपकी तवज्जो बहुत कम है, आपने जो कुछ किया है खुद किया है। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने फरमाया, तुमको गलतफहमी है और तुम मेरे कहने पर यकीन नहीं करते, तो फिर दोनों भाई खुदा की बारगाह में कुर्बानी पेश करो, जिसकी कुर्बानी मंजूर हो जाएगी वही अफजल करार दिया जाएगा। काबील ने कुर्बानी की बात मान ली और एक दिन दोनों ने एक पहाड़ी पर अपनी कुर्बानियां रख दी। काबील ज़राअत करता था, उसने रद्दी किस्म का गंदम लाकर पहाड़ पर रखा। हाबील ने दुम्बे वगैरह पाले हुए थे, उसने बेहतरीन किस्म का दुम्बा पहाड़ पर रखा। उस जमाने में कुर्बानी कबूल होने का तरीका ये था कि आसमान से एक आग का शोला आता था और जिसकी कुर्बानी कबूल करना होती थी उसे जलाकर खाक कर देता था, और जिसकी कुर्बानी कबूल करना नहीं होती थी वो वैसे ही पड़ी रहती थी। गर्ज ये कि कुर्बानी पहाड़ पर रखी गई और शोला आया, उसने हाबील के दुम्बे को खा लिया। कुरान मजीद की सूरत अल-माइदा आयत नंबर 27 में इरशाद होता है, जब हर एक ने अल्लाह ताला की बारगाह में काम अंजाम दिया तो एक का अमल तो कबूल कर लिया लेकिन दूसरे का कबूल ना हुआ। इस वाक़े में हज़रत आदम अलैहिस्सलाम मुतमईन हो गए। उन्हें ख्याल हुआ कि काबील को अब पूरा इत्मीनान हो गया है, लिहाजा वो हज बैतुल्लाह के लिए रवाना हो गए।
روایت میں ہے کہ جب حضرت آدم علیہ السلام حج پر جانے لگے تو انہوں نے آسمانوں سے کہا میرے بیٹے حابیل کی امانت کے طور پر حفاظت کرنا، اس نے انکار کر دیا۔ پھر زمین سے کہا، زمین نے بھی انکار کر دیا۔ پھر پہاڑوں سے کہا، انہوں نے بھی انکار کر دیا۔ پھر قابیل سے کہا تو اس نے اپنے مقصد کے تحت اقرار کر لیا۔ غرض یہ کہ حضرت آدم علیہ السلام کے چلے جانے کے بعد شیطان قابیل کے پاس آیا اور کہنے لگا، یہ تو بہت برا ہوا، حابیل کی قربانی قبول ہو گئی اور تمہاری قربانی قبول نہ ہوئی۔ اب تو یہ ہوگا جب تمہاری اولاد پیدا ہوگی اور تمہاری نسل بڑھے گی تو حابیل کی اولاد تمہاری اولاد پر فخر کرے گی اور کہے گی ہم حابیل کی نسل میں سے ہیں جن کی قربانی قبول ہوئی تھی اور جو کہ آدم کے خلیفہ تھے، اور تم اس کی نسل سے ہو جو ہر طرح سے محروم رہا تھا۔ قابیل نے کہا، یہ تو بالکل درست ہے، لیکن اب ہم کیا کریں؟ شیطان نے کہا، اس کی ایک ہی صورت ہے، وہ یہ ہے تم حابیل کو قتل کر ڈالو۔ جب وہ قتل ہو جائیں گے تو وہ ہر حال میں تم کو اپنا خلیفہ اور جانشین بنائیں گے، کیونکہ ان کی کوئی اور اولاد فی الحال نہیں ہے۔ قابیل نے کہا، یہ مشورہ تو آپ کا درست ہے، لیکن مجھے تو یہ نہیں معلوم کہ کس طرح قتل کیا جاتا ہے۔ شیطان نے کہا، میں ابھی بتا دیتا ہوں۔ چنانچہ اس نے ایک پرندے کو پکڑ کر ایک پتھر پر لٹا دیا اور اس کے سر کو ایک دوسرے پتھر سے کچل دیا۔ قتل کی ترکیب سیکھنے کے بعد جب قابیل حابیل کے پاس پہنچا اور کہنے لگا، میں تمہیں قتل کر دوں گا، حابیل نے پوچھا کہ میں نے تمہارے ساتھ کیا کیا جو مجھے قتل کرو گے؟ اس نے کہا، تمہیں آدم نے جانشین بنا دیا ہے اور تمہاری ہی قربانی قبول ہوئی ہے، میں تمہیں ضرور قتل کر دوں گا۔ حابیل نے کہا، اس میں میری کیا خطا ہے؟ اس نے کہا، تمہاری خطا ہو نہ ہو میں تم کو قتل کروں گا، کیونکہ اگر ایسے نہ کیا تو تمہاری نسل میری اولاد پر تفخر کرے گی۔ حابیل نے جب یقین کر لیا کہ یہ اس جرم عظیم سے باز نہ آئے گا تو کہنے لگے کہ بھائی اگر تم مجھے قتل کرنا ہی چاہتے ہو تو کر ڈالو، لیکن میں بتا دیتا ہوں میری طرف سے اس کے متعلق اقدام نہ ہوگا اور میں تمہاری طرف کبھی ہاتھ نہیں بڑھاؤں گا۔ اس لیے وہ اپنی جان بچانے کے لیے اپنے گھر سے نکل بھاگے اور جنگل میں مارے مارے پھرتے رہے، اور پھر قابیل ان کا پیچھا کرتا رہا، یہاں تک کہ ایک دن قابیل نے بصری کے ایک مقام پر جہاں جامع مسجد بنی ہے، حابیل کو ایک پتھر پر سوتا ہوا پایا۔ وہ ان کے قریب گیا اور ایک بڑا پتھر اٹھا کر حابیل کے سر پر دے مارا، سر سے خون بہنے لگا اور جناب حابیل نے تڑپ تڑپ کر اپنی جان دے دی۔ جناب حابیل کا قتل ہونا تھا کہ سارے عالم میں تبدیلیاں پیدا ہو گئیں، آسمان کا رنگ بدل گیا، سورج کو گرہن لگ گیا، سیاہ آندھی چلی، درختوں سے پھل گر گئے، زمین میں زلزلہ آیا، درختوں میں کانٹے نکل آئے۔ یہ حال دیکھ کر حضرت آدم علیہ السلام نے حضرت جبرائیل علیہ السلام سے پوچھا کہ ان تبدیلیوں کا کیا سبب ہے؟ مجھے ایسا معلوم ہوتا ہے کہ بہت بڑا حادثہ ہو گیا ہے۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے فرمایا کہ اے آدم، تمہارے بڑے بیٹے قابیل نے تمہارے چھوٹے بیٹے حابیل کو، جنہیں تم اپنا خلیفہ بنا کر آئے تھے، شیطان کے ورگلانے سے قتل کر دیا ہے۔ یہ سننا تھا کہ حضرت آدم علیہ السلام سخت غمگین اور رنجیدہ ہو گئے اور بے پناہ رونے لگے۔ اس کے بعد حضرت جبرائیل علیہ السلام سے کہا کہ مجھے واپس لے چلو۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے فرمایا کہ تم پہلے حج سے فراغت کرو، اس کے بعد واپس جانا۔ بدبخت قابیل حابیل کو قتل کرنے کے بعد ان کی میت کو چھپانے کی کوشش کرتا رہا، لیکن اس کی سمجھ میں نہ آیا کہ وہ کرے تو کیا کرے، کیونکہ یہ پہلی میت تھی اور دنیا کا پہلا قتل تھا جو اس زمین پر واقع ہوا۔ جب حابیل قتل ہو گئے، کچھ جانوروں نے انہیں گھیر لیا، سب اس کوشش میں لگ گئے کہ ان کی میت کو اپنی خوراک بنائیں۔ یہ دیکھ کر قابیل اسے پشت پر لاد لیا اور پشت پر لادے لادے حیران و پریشان پھرتا رہا۔ وہ جہاں جاتا درندے اس کے پیچھے پیچھے جاتے اور اس انتظار میں تھے کہ اسے پھینکیں تو ہم اس کو کھا لیں۔ غرض یہ کہ اسے لادے ہوئے کچھ عرصہ گزر گیا اور اس میت میں بو پیدا ہو گئی، تو اللہ تعالیٰ نے دو کووں کو قابیل کے سامنے بھیج دیا۔ وہ آئے، آپس میں لڑے، ایک نے دوسرے کو مار دیا۔ زندہ کوے نے مردے کوے کو اپنے پنجوں اور چونچ سے زمین پر گڑھا کھود کر دفن کر دیا۔ قابیل نے دفن کا جب یہ طریقہ دیکھا تو یہ کہتے ہوئے کہ افسوس، میں کوے جیسا بھی نہیں، گڑھا کھود کر حابیل کی میت کو دفن کر دیا۔ اب اللہ تعالیٰ نے ایک کوا بھیجا جو زمین کھودنے لگا تاکہ اسے دکھائے کہ اپنے بھائی کی لاش کو کیسے چھپائے۔ اس وقت
قابیل اپنی غفلت اور جہالت سے پریشان ہو گیا اور چیخ اٹھا کہ میں اس کوے سے بھی زیادہ ناتواں اور عاجز ہوں، مجھ سے اتنا بھی نہ ہو سکا کہ میں اس طرح اپنے بھائی کا جسم دفن کر سکوں۔ بہرحال وہ اپنے کیے پر بہت نادم اور پریشان تھا۔ تھوڑے عرصے کے بعد جب حضرت آدم علیہ السلام حج سے واپس آئے اور آ کر قابیل سے پوچھا کہ حابیل کہاں ہے، تو اس نے جواب دیا کہ آپ اس کو میرے پاس چھوڑ کر گئے تھے۔ جو مجھ سے پوچھتے ہیں، حضرت آدم علیہ السلام نے فرمایا کہ مجھے سب کچھ معلوم ہے، میں تجھ سے پوچھتا ہوں کہ تو نے ایسا کیوں کیا؟ قابیل نے سزا کے خوف سے ترک وطن کر دیا، وہاں سے بھاگ کر یمن چلا گیا۔ قابیل نے حابیل کو قتل کر دیا تو ان کا خون 7 دن تک زمین پر رہ کر زمین کے اندر جذب ہو گیا اور زمین نے اسے پانی کی طرح پی لیا۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، تیرا بھائی حابیل کہاں ہے؟ اس نے کہا، مجھے نہیں معلوم، میں کوئی اس کا محافظ تھا۔ ارشاد ہوا، تیرے بھائی کا خون مجھے پکار رہا ہے۔ قابیل نے کہا، اگر میں نے اس کو قتل کیا ہے تو اس کا خون کہاں ہے؟ اسی کے بعد اللہ تعالیٰ نے زمین پر کسی کا خون چوسنا حرام کر دیا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ زمین میں خون جذب نہیں ہوتا۔